بلا کسی تاخیر کے گزارش کرتا ہوں مرتبے ان کے قیامت میں نرالے ہوں گے، مرتبے ان کے قیامت میں نرالے ہوں گے میرے سرکار کے جو چاہنے والے ہوں گے۔ وقت کافی ہو چکا ہے اور حضرت مولانا امین صاحب دامن برکاتہ کی طبیعت بھی خراب ہے، حضرت والا کا حکم ہے بہت تھوڑا سا پڑھیے اور اس کے بعد حضرت کا بیان ہوگا۔ چند شعر پڑھوں گا، ایک نظم، اس سے پہلے دو تین شعر۔ بھائی ایک بات بتایا، جنت میں کتنے لوگ جانا چاہتے ہیں؟ ہاتھ اٹھا کر کے بتائیں۔ ماشاءاللہ یہ لوگ نہیں جائیں گے جنت میں۔ اچھا جائیں گے، اچھا جنت میں ہم سب انشاءاللہ جائیں گے، پورا مجمع جائے گا، یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہیں ہر ایمان والا جنت میں جائے گا۔ لیکن جنت میں کون لوگ نہیں جائیں گے، جاننا چاہتے ہیں آپ لوگ؟ جاننا چاہتے ہیں؟ کچھ شعر پڑھتا ہوں، دیکھیے گا۔ جانا نہیں چاہتے ہیں، جاننا چاہتے ہیں۔ مائک والے کو ایسا لگ رہا ہے پیسہ ویسا دیا نہیں ہے۔ کہاں گئے نفیس بھائی؟ ایسا نہ ہو کہ صبح آپ کے حصے میں صرف ٹاٹا بائی بائی آئے، السلام علیکم جائیے۔ کچھ شعر پڑھتا ہوں، دیکھیے گا ملاحظہ کرے۔ ارشاد علی بال صاحب جی، کہ جنت نہ ملے گی، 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 انہیں جنت نہ ملے گی، جنت نہ ملے گی، انہیں جنت نہ ملے گی، جنت نہ ملے گی، انہیں جنت نہ ملے گی۔ کہ دل دولت ایمان سے جو گلزار نہ ہوگا، دل دولت ایمان سے جو گلزار نہ ہوگا، دل دولت ایمان سے جو گلزار نہ ہوگا، سرکار دو عالم سے جسے پیار نہ ہوگا، جنت نہ ملے گی، انہیں جنت نہ ملے گی، جنت نہ ملے گی، انہیں جنت نہ ملے گی۔ اتنے اچھے شعر کا آپ نے قسم خدا کی ایسا حشر کیا ہے کہ یہیں سے دل ٹوٹ رہا ہے کہ پڑھوں ہی نہ بیٹھ جاؤں، لیکن نفیس صاحب کا حکم ہے، آئے ہیں کھانا کھائے ہیں تو پڑھنا ہی پڑے گا۔ اب جیسے آپ سن رہے ہیں آپ کی مرضی۔ اب میں ایک مرتبہ بھی آپ سے یہ نہیں کہوں گا کہ آپ سبحان اللہ کہیے، لیکن شعر پڑھ رہا ہوں ملاحظہ کریں۔ کہ جنت نہ ملے گی، انہیں جنت نہ ملے گی، جنت نہ ملے گی، انہیں جنت نہ ملے گی۔ کہ دل دولت ایمان سے جو گلزار نہ ہوگا، دل دولت ایمان سے جو گلزار نہ ہوگا، سرکار دو عالم سے جسے پیار نہ ہوگا، جنت نہ ملے گی، انہیں جنت نہ ملے گی، جنت نہ ملے گی، انہیں جنت نہ ملے گی۔ ایک شعر اب اور پڑھتا ہوں ملاحظہ کریں، بہت پیارا شعر، اقبال بھائی آپ کے مزاج کا شعر پڑھتا ہوں ملاحظہ کریں۔ کہ ازواج محمد کی اطاعت نہیں کرتے، تھوڑا سا آواز اور کھولو، بیس ہلکا سا کم کر دو۔ کہ ازواج محمد، ازواج محمد کی اطاعت نہیں کرتے، کہ ازواج محمد کی اطاعت نہیں کرتے، ازواج محمد کی اطاعت نہیں کرتے، جو عائشہ
سامی سے محبت نہیں کرتے جنت نہ ملے گی انہیں, جنت نہ ملے گی, جنت نہ ملے گی انہیں, جنت نہ ملے گی. ارے حافظ عبدالعزیز صاحب, قاسم بھائی, یہ حضرات آگے آ جاؤ, پیچھے سے دانت دے رہے, مزہ نہیں آ رہا ہے, آگے آؤ تو اچھا لگے گا, آ جاؤ آگے آ جاؤ. لگ رہا ہے دل لگانا پڑے گا اقبال بھائی, یہ لوگ آ جا رہے ہیں ماشاء اللہ. جنت نہ ملے گی انہیں, جنت نہ ملے گی, جنت نہ ملے گی. آپ پیچھے ہٹ جاؤ, بار بار کچھ میں کو انگلی مت کرو. جنت نہ ملے گی انہیں, جنت نہ ملے گی, جنت نہ ملے گی انہیں, جنت نہ ملے گی. اصحاب محمد کی جو کرتے ہیں برائی, اصحاب محمد کی جو کرتے ہیں برائی, اصحاب محمد کی جو کرتے ہیں برائی, کہ اصحاب محمد کی جو کرتے ہیں برائی, اصحاب محمد کی جو کرتے ہیں برائی, تم دیکھنا محشر میں بہت ہوگی پٹائی. جنت نہ ملے گی انہیں, جنت نہ ملے گی, جنت نہ ملے گی انہیں, جنت نہ ملے گی, جنت نہ ملے گی انہیں, جنت نہ ملے گی. اس میں سے ڈائری نکال دو. جنت نہ ملے گی انہیں, جنت نہ ملے گی. ایک شعر اس کلام کا اور حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرما لے, بہت پیارا شعر, ملاحظہ کریں. شاد علی, جنت نہ ملے گی, کیا کہنے بھائی, زندہ باد زندہ باد. اقبال بھائی بہت خوبصورت شعر ہے, ملاحظہ کریں. کہ اسلام کی عظمت جو گھٹانے میں لگے ہیں, ایک بے وقوف ہے, ایک بے وقوف ہے, میں نام نہیں لوں گا, آپ حضرات جانتے ہیں, اس کا نام ہے وسیم رضوی, بہت اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے, عجیب عجیب حرکتیں کرتا ہے. ایک شعر سنیں, ملاحظہ کریں. کہ اسلام کی عظمت, اسلام کی عظمت جو گھٹانے میں لگے ہیں, اسلام کی عظمت جو گھٹانے میں لگے ہیں, اسلام کی عظمت جو گھٹانے میں لگے ہیں, شیطان کے کاموں کو بڑھانے میں لگے ہیں. جنت نہ ملے گی انہیں, جنت نہ ملے گی, جنت نہ ملے گی انہیں, جنت نہ ملے گی. اور اشفاق نہیں کہتا یہ آقا نے کہا ہے. اب قسم خدا کی آپ خاموشی توڑیں اور ایک مرتبہ پورا مجمع کہیں سبحان اللہ. کہ اشفاق نہیں کہتا یہ آقا نے کہا ہے, اشفاق نہیں کہتا یہ آقا نے کہا ہے, کہ اشفاق نہیں کہتا یہ آقا نے کہا ہے, اشفاق نہیں کہتا یہ آقا نے کہا ہے. جس شخص نے بھی کلمہ طیب نہ پڑھا ہے, جنت نہ ملے گی انہیں, جنت نہ ملے گی, جنت نہ ملے گی انہیں, جنت نہ ملے گی, جنت نہ ملے گی انہیں, جنت نہ ملے گی. بہت شکریہ. اب یہاں سے, یہاں سے کچھ شعر نعت پاک کے حاضر کرتا ہوں. حافظ محی الدین صاحب اسٹیج پہ تشریف لے آئے, حافظ محی الدین صاحب اسٹیج پہ تشریف لے آئے برائے مہربانی. ارے حضور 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 تشریف لائیں, میں نے تو دیکھ ہی نہیں پایا. آئیے آئیے تشریف لائیں. اس اسٹیج پر حضرت مولانا مجیب اللہ صاحب, مجیب احمد صاحب قاسمی دامت برکات ہوں, بہت بزرگ شخصیت ہے, تشریف رکھتے ہیں مولانا امین صاحب اور بھی تمام اراکین مدرسہ. اب یہاں سے کچھ شعر میں حاضر کرتا ہوں قرآن مقدس کے حوالے سے, چونکہ ہمارے نفیس بھائی جو ہیں جن کے بچی جو ہے ابھی عالمہ بنی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے علم میں عمل میں عمر میں برکت نصیب فرمائے,
और साथ साथ में शुक्रगुजार हूँ हाफिज मोहम्मद इब्राहिम साहब का, जिनकी बेपनाह कोशिशों के बाद ये प्रोग्राम वजूद में आया। अब यहाँ से कुछ शेर हाजिर करता हूँ बतौर खास मलाइजा फरमा लें, हाजिर करता हूँ कुरान मुकद्दस के हवाले से, लेकिन एक शर्त है आप हजरात को मेरे साथ। इकबाल भाई, इकबाल भाई, जी जी, कुछ शेर हाजिर करता हूँ कुरान मुकद्दस के हवाले से, इंशाल्लाह आपको पसंद आएंगे, बतौर खास मलाइजा करें। इरशाद अली कि बच्चों को अपने, बच्चों को अपने साहिब ईमान बनाओ। मेरे साथ आपको पढ़ना है एक जुमला, वो जुमला भी आएगा इंशाल्लाह, कि बच्चों को अपने साहिब ईमान बनाओ, बच्चों को अपने साहिब ईमान बनाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ, बच्चों को अपने साहिब ईमान बनाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ, सरकार की सीरत से जरा इनको सजाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। पहला बंद हाजिर करता हूँ बतौर खास मलाइजा फरमाए, कि मैं ये नहीं कहता इन्हें इंग्लिश न पढ़ाना, मैं ये नहीं कहता इन्हें इंग्लिश न पढ़ाना, पीएम भी कमिश्नर इन्हें कप्तान बनाना, पीएम भी कमिश्नर इन्हें कप्तान बनाना। हाँ पहले मगर दीन के अरकान सिखाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ, हाँ पहले मगर दीन के अरकान सिखाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। कुरान मुकद्दस के हवाले से एक बंद और हाजिर करता हूँ, बहुत प्यारा मलाइजा फरमा ले, कि तुम शुक्र करो रब का मदारिस जो है चलते, तुम शुक्र करो रब का मदारिस जो है चलते, पढ़ लिख के यहाँ दीन के दाई है निकलते, पढ़ लिख के यहाँ दीन के दाई है निकलते, घर घर में गए, घर घर में गए जाके तुम्हें ऐलान कराओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ, घर घर में गए जाके तुम्हें ऐलान कराओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। अब एक शेर हाजिर करता हूँ और मेरा दावा है कि इंशाल्लाह आप सभी हजरात के मोहब्बतें नसीब होगी। हाजिर करता हूँ बहुत प्यारा शेर मलाइजा फरमाए, इरशाद अली। क्या नफीस भाई, कोई अच्छी खबर लेके आए हैं क्या? बड़े खुश नजर आ रहे हैं माशाल्लाह, बैठिए। उलमाए कराम तशरीफ ला रहे हैं, तशरीफ रखें, आ जाए माशाल्लाह। एक शेर हाजिर करता हूँ बतौर खास मलाइजा फरमाए, इकबाल भाई देखिएगा, कि बच्चों को अपने साहिब ईमान बनाओ, सरकार की सीरत से जरा इनको सजाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ, अरे बीटेक भी कराओ इन्हें एमबीए कराओ, बीटेक भी कराओ इन्हें एमबीए कराओ, साइंस पढ़ाओ इन्हें और चांद पे जाओ, साइंस पढ़ाओ इन्हें और चांद पे
जाओ। है शर्त मगर, है शर्त मगर, है शर्त मगर, पहले मुसलमान बनाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। है शर्त मगर, पहले मुसलमान बनाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। बच्चों को अपने साहिब ईमान बनाओ, कुरान पढ़ाओ। एक बंद इस कलाम का और हाजिर करता हूँ, बहुत सारे हुफाज़े किराम मुझे नजर आ रहे हैं, इनकी जानिब से एक बंद पढ़ देता हूँ। भोपाल भाई मुलायजा कर ले के आलिम भी बनाना, इन्हें मुफ्ती भी बनाना, आलिम भी बनाना, इन्हें मुफ्ती भी बनाना। जन्नत में अगर जन्नत आला को है पाना, जन्नत में अगर जन्नत आला को है पाना, फिर बच्चों को तुम हाफिज कुरान बनाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। फिर बच्चों को तुम हाफिज कुरान बनाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान।